جلسہ سالانہ یو کے سن 2006. میں جو تجویز کر رہا ہوں وہ نام ہے حدیقت المہدی. جماعت احمدیہ یو کے کا 40th جلسہ سالانہ اپنی روایتی شان کے ساتھ پیارے آقا سیدنا حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز کے پاکیزہ اور بابرکت خطاب 28, 29, اور 30 جولائی سن 2006 برطانیہ میں نئی جلسہ گاہ حدیقت المہدی سے. جلسہ کی تمام کاروائی کی براہ راست نشریات MTA انٹرنیشنل پر.